अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बदलता पाकिस्तान के साथ मैं हूँ इश्तियाक गोंदल। पाकिस्तान की अंदरूनी और बैरूनी सूरत हाल की बात करेंगे और जो दरपेश चैलेंजेस हैं उसके हवाले से बात करेंगे। और जब पाकिस्तान की अंदरूनी सूरत हाल की बात होती है तो फिर आज़ाद जम्मू कश्मीर की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके हवाले से भी बातचीत की जाती है और वहाँ के जो मकामी लोग हैं उनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। इसी हवाले से रावला कोट और गिरदोनवाह की बात करें तो इस वक्त वहाँ पर सड़कों की बंदिश नज़र आ रही है और इस सड़कों की बंदिश की वजह से आम शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। और इस हवाले से इंतज़ामिया का कहना है कि कलदम एक्शन कमेटी के मुसल्लह अफराद ने मुतअद्दिद अहम शाहराएँ बंद कर रखी हैं, जिससे वहाँ पे खुराक का मसला आ रहा है। अद्वियात और जो दीगर ज़रूरी एशिया हैं उनकी जो तरसील है वो भी मुतासर हुई है। और इस हवाले से जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनका कहना है कि वो रास्ते खोलने और हालात मामूल पर लाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। इसी हवाले से अगर मज़ीद तफसीलात की बात की जाए तो इंतज़ामिया रावला कोट के मुताबिक कलदम एक्शन कमेटी के मुसल्लह अफराद ने रावला कोट और गिरदोनवाह की मुख्तलिफ शाहराहों पर दरख्त गिरा कर, पत्थर रख कर और नाके लगा कर वहाँ के जो रास्ते थे वो बंद कर दिए। और जब उन्होंने ये रास्ते बंद किए तो वहाँ के जो आम शहरी थे या जो मरीज़ थे, तलबा थे या जो मुसाफिर थे जो सफ़र कर रहे थे उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इस हवाले से इंतज़ामिया का कहना है कि सड़कों की बंदिश के बायस खुराक, अद्वियात और रोज़मर्रा इस्तेमाल की दीगर ज़रूरी एशिया की सप्लाई भी मुतासर हुई है। और माल बरादर गाड़ियों के ड्राइवर जो हैं वो खौफ के बायस इन रस्तों पर सफ़र करने से गुरेज कर रहे हैं, जिससे बाज़ इलाकों में जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल की चीज़ें हैं उनकी किल्लत पैदा होने का ख़दशा पैदा हो चुका है। इस हवाले से इंतज़ामिया के मुताबिक कानून नाफिज करने वाले इदारों ने आज बाग रावला कोट रोड को खोलवाने के लिए सड़कों से दरख्त और मलबा हटाने का काम शुरू किया। और जब ये काम शुरू हुआ तो इस दौरान मुख्तलिफ मकामात पर फायरिंग के वाक़यात भी पेश आए, जिसके बाद सिक्योरिटी इदारों ने कार्रवाई करते हुए बाग रावला कोट रूट को बहाल कर दिया। और इसके साथ साथ जब दीगर रस्तों को भी मरहलावार खोलने की कोशिशें जारी हैं। और इस हवाले से वहाँ की जो मकामी इंतज़ामिया है उनका कहना है कि बाज़ मकामात पर मुसल्लह अफराद ने सड़कों और पहाड़ी इलाकों में पोजीशनें कायम कर रखी थीं और उनके पास जदीद असला था जिसे वो इस्तेमाल कर रहे थे। और उनकी तरफ से मज़ीद ये भी कहा गया कि कुछ सरकारी इमारतों, मसाजिद और एक हाई स्कूल की इमारत पर कब्ज़ा भी किया गया, जिन्हें वागज़ार करवाने के लिए कार्रवाइयाँ जारी हैं। इंतज़ामिया के मुताबिक एक माह से अहम शाहराहों की बंदिश के बायस न सिर्फ आवाम की आमद-रफ्त मुतासर हुई बल्कि कारोबार, ट्रांसपोर्ट और सियाहत को भी नुकसान पहुँचा है। इंतज़ामिया का कहना है कि वीडियोज़ और दीगर शवाहिद की मदद से वाक़े में मुलव्वस अफराद की शनाख्त की जा रही है और कानून के मुताबिक कार्रवाई जारी रहेगी। ये तमाम दावे और मालूमात इंतज़ामिया रावला कोट के मौक़िफ़ पर मबनी है, लेकिन यकीनी तौर के ऊपर जब ये सूरत हाल होगी तो फिर ये ज़रूर हमें सोचना चाहिए, क्योंकि जब इस तरीके से सूरत हाल होती है तो इसका जो सबसे ज़्यादा नुकसान होता है वो आम शहरियों को उठाना पड़ता है। इसलिए ज़रूरी है कि तमाम मुतलका फ़रीक़ैन तहम्मुल, ज़िम्मेदारी और मुज़ाकरात के ज़रिए जो है इस मसले के पुरअमन हल की कोशिश करें। अगर ये कशीदगी और तसादम खुदा न खास्ता इसी तरीके से जारी रहा तो न सिर्फ मकामी आबादी मज़ीद मुश्किलात का शिकार होगी बल्कि हिंदुस्तान समेत बैनुल-अक़वामी मीडिया भी इस सूरत हाल को अपने ज़ाविये से पेश करने की कोशिश करेगा। वो अपनी मीडिया फ्रेमिंग करेगा और ऐसे हालात में ये ख़दशा मौजूद रहता है कि मकबूजा कश्मीर में होने वाले भारतीय मुज़ालिम से आलमी तवज्जो हट जाए और इस सूरत हाल को मुख्तलिफ सियासी बयानियों के लिए इस्तेमाल किया जाए। इसीलिए तमाम फ़रीक़ों के लिए बेहतर रास्ता यही है कि अवाम के मफाद को मुकद्दम रखते हुए इख्तलाफात को बातचीत और कानून के दायरे में रहकर हल किया जाए। तो ये जो रावला कोट की मौजूदा सूरत हाल है और वहाँ पे जिस तरीके से वहाँ की जो मकामी आबादी है वो जिस तरीके से मुश्किलात का शिकार है, इस हवाले से ज़रा ये एक अहम वीडियो क्लिप देखिए।
यकीनी तौर के ऊपर जब मोबाइल की बात होती है और जिस तरीके से हमारे नौजवान जो बच्चे हैं वो जब मोबाइल इस्तेमाल करते हैं और उनके हाथों के अंदर जब मोबाइल आप देखते हैं तो इंसान के जहन में ज़रूर ये ख्याल आता है कि क्या हर वक्त मोबाइल के ऊपर लगे रहते हैं। लेकिन अभी इस हवाले से जो अहम खबरें सामने आई हैं और जिस तरीके से ये नौजवानों के अंदर मोबाइल का इस्तेमाल और सोशल मीडिया की जो दीगर प्लेटफॉर्म हैं उनका जिस तरीके से इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है तो उसने एक अलार्मिंग जो सिचुएशन है उसको जन्म दिया है। आज के दौर में मोबाइल फ़ोन और सोशल मीडिया बच्चों की ज़िंदगी का यकीनी तौर के ऊपर एक अहम हिस्सा बन चुका है, लेकिन अगर इनका इस्तेमाल एहतियात और निगरानी के बगैर किया जाए तो ये बच्चों की तालीम, ज़हनी सेहत, उनके जो रवैये हैं और जो सिक्योरिटी के लिए भी संगीन ख़तरात पैदा कर सकता है। इस हवाले से माहिरीन का कहना है कि अब वक्त आ गया है कि वालिदैन, असातिज़ा, मीडिया और हुकूमत मिलकर बच्चों को महफूज और ज़िम्मेदाराना सोशल मीडिया इस्तेमाल करना सिखाएँ। अब यकीनी तौर के ऊपर ज़रा तसव्वुर कीजिए कि एक बच्चा स्कूल से वापस आता है, खाना खाता है और फिर कई घंटे मोबाइल फ़ोन पर गुजार देता है। कभी वीडियोस देख रहा होता है, कभी वो गेम खेल रहा होता है और कभी सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहा होता है। बज़ाहिर तो ये एक आम सी बात लगती है, लेकिन इस हवाले से माहिरीन ख़बरदार कर रहे हैं कि अगर यही आदत मुसलसल बढ़ती रही तो इसके असरात सिर्फ मोबाइल तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि बच्चे की पूरी ज़िंदगी पर पड़ सकते हैं और उसको बुरे तरीके से मुतासर भी कर सकते हैं। इस हवाले से मुख्तलिफ तहकीकात के मुताबिक दुनिया भर में बच्चों का गैर ज़िम्मेदाराना सोशल मीडिया इस्तेमाल समाजी, नफसियाती और सिक्योरिटी के नए ख़तरात को जन्म दे रहा है। अमरीकी तहकीकाती इदारों के मुताबिक जो बच्चे सोशल मीडिया पर ज़्यादा वक्त गुजारते हैं उनमें नींद की कमी भी नज़र आती है, बेचैनी भी होती है, डिप्रेशन का शिकार भी होते हैं और पढ़ाई के अंदर वक्त गुजरने के साथ साथ उनकी दिलचस्पी कम हो जाती है और वो मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल का शिकार होना शुरू हो जाते हैं। इसी हवाले से CNN की एक रिपोर्ट में भी ख़बरदार किया गया है कि कम उम्री में स्क्रीन का ज़्यादा इस्तेमाल बच्चों की जहनी, समाजी और जिस्मानी नशोनुमा को मुतासर कर सकता है। इस तरह अरब न्यूज़ के मुताबिक सोशल मीडिया बच्चों के सोचने का जो अंदाज़ होता है या उसका जो रवैया होता है या जज्बाती सेहत होती है उसके ऊपर भी गहरे और मनफी असरात मुरतब करता है। और इस सारी सूरत हाल का एक और तशवीशनाक पहलू ये है कि साइबर जुराइम में मुलव्वस अनासर भी सोशल मीडिया को इस्तेमाल कर रहे हैं। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक बाज़ जेल साज और साइबर मुजरम बच्चों को झूठी मालूमात, ख़तरनाक चैलेंजेस और मुख्तलिफ हथकंडों के ज़रिए अपनी तरफ मुतवज्जो करने की कोशिश करते हैं, जिससे बच्चों की सिक्योरिटी भी ख़तरे में पड़ सकती है। माहिरीन का कहना है कि इसी वजह से दुनिया के कई ममालिक बच्चों के लिए सोशल मीडिया के कवानीन सख्त करने और ये जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल है इसकी एक उम्र की हद मुकर्रर करने और नुकसानदेह मवाद पर पाबंदी लगाने पर गौर कर रहे हैं ताकि बच्चों को महफूज माहौल फराहम किया जा सके। अगर इस सारी सूरत हाल में हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की सूरत हाल भी कम अहम नहीं है। अदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 16 साल से कम उम्र बच्चों की तादाद तकरीबन 10 करोड़ 98 लाख है और यकीनी तौर के ऊपर ये एक बहुत बड़ा नंबर है। और ये जो 10 करोड़ 98 लाख की तादाद है इनमें से बड़ी तादाद किसी न किसी शक्ल में ये बच्चे जो है मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे होते हैं या इंटरनेट ज़्यादा इस्तेमाल करते हुए नज़र आते हैं। और यही वजह है कि माहिरीन, वालिदैन, असातिज़ा और मीडिया पर जोर देते हैं कि वो बच्चों को सिर्फ मोबाइल देने की बजाय उन्हें महफूज, ज़िम्मेदाराना और बाशऊर अंदाज में सोशल मीडिया इस्तेमाल करना भी सिखाएँ। और इस हवाले से एक्सपर्ट्स ये भी कहते हैं कि सोशल मीडिया से मुतल्लिक मौसर कवानीन ना होने की वजह से झूठी खबरें, अफवाहें, नफ़रत अंगेज़ मवाद और गुमराह कुन मालूमात बहुत तेज़ी से फैलती हैं, जिससे बच्चे सबसे ज़्यादा मुतासर हो सकते हैं। और हमने माजी में देखा कि बाज़ ऑनलाइन गेम्स से जुड़े अफसोसनाक वाक़यात भी सामने आए जिन्होंने दुनिया भर में वालिदैन और माहिरीन को तशवीश में मुब्तला कर दिया। इसीलिए अब ये सिर्फ टेक्नोलॉजी का मसला नहीं बल्कि बच्चों की हिफाजत, तालीम और मुस्तकबिल का मामला बन चुका है। ज़रूरत इस बात की है कि घर, स्कूल और माशरा मिलकर बच्चों को डिजिटल दुनिया के फ़वाइद भी सिखाएं और उसके जो ख़तरात हैं उससे भी आगाह करें और यकीनी तौर के ऊपर एक महफूज, मुतवाज़न और ज़िम्मेदाराना सोशल मीडिया इस्तेमाल ही बच्चों के रोशन और महफूज मुस्तकबिल की ज़मानत बन सकता है, वरना हर तरफ सिर्फ़ और सिर्फ मसाइल नज़र आएंगे। ज़रा ये वीडियो क्लिप देखिए।
جی ناظرین، سوشل میڈیا کا جو غلط استعمال کس طریقے سے مختلف مسائل پیدا کر سکتا ہے اس کے حوالے سے ایک ویڈیو کلپ آپ نے دیکھا. اگر ہم ہندوستان کی بات کریں تو ہندوستان کے اندر جب سے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت ہے تو ہندوستان کو عالمی سطح کے اوپر بھی شدید شرمندگی، ندامت اور تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی جو پالیسیاں ہیں ان کی وجہ سے بھی ہندوستان جو ہے وہ تنقید کی زد میں رہتا ہے اور پوری دنیا کے اندر اس کو تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کبھی مذہبی آزادی، کبھی اقلیتوں کے حقوق اور اب جدید ٹیکنالوجی کے مبینہ غلط استعمال پر اٹھنے والے سوالات نے بھی ایک نئی بحث چھیڑ دی ہے. اور اس بار کہانی کسی سیاسی جلسے یا انتخابی مہم کی نہیں بلکہ ان مسلم خواتین کی ہے جن کے بارے میں عالمی جریدہ الجزیرہ نے ایک چونکا دینے والی رپورٹ شائع کی ہے. ذرا تصور کیجئے کہ ایک عام مسلم خاتون اپنی روزمرہ کی زندگی گزار رہی ہے، اچانک سے اس کی تصویر یا ویڈیو سوشل میڈیا پر ایسے انداز میں سامنے آتی ہے جس کا حقیقت سے بالکل کوئی تعلق نہیں ہوتا. اس نے وہ تصویر نہ بنائی ہوتی ہے نہ وہ ویڈیو ریکارڈ کی ہوتی ہے، مگر جدید آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بنیاد سے یا اس کی مدد سے اس کے چہرے، آواز اور شناخت کو تبدیل کر کے اسے ایک نازیبا اور گمراہ کن منظر کا حصہ بنا دیا جاتا ہے. اور جب وہ ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے تو پھر وہ چند لمحوں میں وہ لاکھوں لوگوں تک پہنچ جاتی ہے اور اس خاتون کی عزت، وقار اور نجی زندگی شدید متاثر ہوتی ہے. عالمی جریدہ الجزیرہ کے مطابق بھارت میں مسلم خواتین کئی برسوں سے آن لائن نفرت انگیز سرگرمیوں کا سامنا کر رہی ہیں. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مصنوعی ذہانت کو مبینہ طور پر مسلم خواتین کے خلاف ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے، جہاں ان کی تصاویر اور ویڈیوز کو تبدیل کر کے جعلی، نازیبا اور گمراہ کن مواد تیار کیا جاتا ہے. الجزیرہ کے مطابق مئی 2023 سے لے کر مئی 2025 کے دوران تقریباً 1300 ایسی ویڈیوز سامنے آئیں جن میں مسلم خواتین کو نازیبا انداز میں پیش کیا گیا. رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کی تصاویر اور ویڈیوز کو اس طرح تبدیل کیا جاتا ہے کہ دیکھنے والوں کو یہ تاثر ملے کہ وہ غیر اخلاقی سرگرمیوں میں ملوث ہیں، حالانکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہوتی ہے. اسی حوالے سے سینٹر فار دی اسٹڈی آف آرگنائزڈ ہیٹ کے ڈائریکٹر کے مطابق ہندتوا اسے متاثر نفرت انگیز بیانیہ ایسے مواد کو مزید تقویت دیتا ہے، جبکہ بھارتی انسانی حقوق کے کارکن سمیر کے مطابق مسلم خواتین کی رضامندی کے بغیر ان کی ویڈیوز اور تصاویر کو مصنوعی ذہانت کے ذریعے تبدیل کر کے جھوٹا اور توہین آمیز مواد تیار کیا جاتا ہے، جس سے ان کی ساکھ، عزت اور بنیادی انسانی حقوق برے طریقے سے متاثر ہوتے ہیں. اب یقینی طور کے اوپر جب اس طریقے سے ویڈیو کلپس سامنے آئیں گے تو پھر یہ معاملہ صرف چند ویڈیوز یا تصاویر کا معاملہ نہیں رہتا، بلکہ یہ اس سوال کی کہانی ہے کہ کیا جدید ٹیکنالوجی انسانیت کی خدمت کرے گی یا نفرت اور کردار کشی کا ذریعہ بنتی جائے گی. اور اگر ایسے الزامات پر مؤثر کارروائی نہ ہوئی تو کیا ڈیجیٹل دنیا میں کسی بھی خاتون کی عزت اور شناخت واقعی محفوظ رہ سکے گی؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، مگر یہ سب کچھ ہندوستان میں کیسے ہو رہا ہے؟ ذرا یہ ویڈیو کلپ دیکھیں. For years, India's Muslim women have been targeted online. Researchers say AI is now taking that harassment to a new level. Ordinary photographs and videos of Muslim women in India are being turned into fake pornographic images placed in sexually explicit scenarios. Researchers from the Center for the Study of Organized Hate, CSOH, analyzed more than 1,300 AI-generated images and videos shared across 297 public social media accounts between May 2023 and May 2025. They found that sexualized depictions of Muslim women in India generated the highest engagement, more than 6.7 million interactions across X, Facebook, and Instagram. Muslim women in particular get targeted because it feeds into pre-existing narratives concerning the subjugation and the sexualization of Muslim women. This type of harm that we're seeing online being perpetrated against Muslim women fits into these much longer narratives against Muslim communities. For many Muslim women, the consequences go well beyond embarrassment. Some have lost jobs, had to withdraw from social media, or live in fear of further harassment. She was in a burqa, like in a public space. It was just standing, like just minding her own business, that kind of a thing. And she was recorded without consent, and that was blown out of proportion. It was portrayed as if she is engaging in sex work, like pretty viral on social media, right? And then she also started receiving like threatening messages. It isn't the first time Muslim women in India have been targeted online.
In 2021 and 2022, the Sully deals and Bully Buy apps auctioned dozens of Muslim women using doctored photographs. जी नाजरीन, यकीनी तौर के ऊपर जब से हिंदुस्तान के अंदर नरेंद्र मोदी की हुकूमत बनी है तो उसके बाद हम देखते हैं कि हिंदुस्तान का जो शर्मनाक और गलीज चेहरा था अब वो पूरी दुनिया के सामने बेनकाब हो रहा है। अगर हम मौजूदा सूरत हाल की बात करें और अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग की बात करें तो बज़ाहिर तो मुज़ाकरात हो गए थे और पूरी दुनिया जो है बड़ी पुरुमीद थी कि अब अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जंग है अब उसका मुस्तकिल ख़ात्मा हो जाएगा और पाकिस्तान ने बड़ी कोशिशें करके यकीनी तौर के ऊपर इस दुनिया को तीसरी आलमी जंग जैसे तसादम से बचाया भी था। लेकिन बदकिस्मती से ईरान और अमेरिका के दरमियान एक बार फिर न सिर्फ कशीदगी का आगाज़ हुआ बल्कि इसके अंदर तेज़ी भी आई है। अमेरिका और ईरान के दरमियान जो कशीदगी है उसमें शिद्दत आ चुकी है और इस हफ्ते के आगाज़ में 3 ऑयल टैंकरों पर हमलों के बाद अमेरिका ने ईरान के मुख्तलिफ मकामात पर फ़ज़ाई हमले किए, जबकि ईरान ने भी खित्ते में अमरीकी मफादात को निशाना बनाया। इन ताज़ा झड़पों के बायस अबनाए उर्मा से गुजरने वाली बहरी ट्रैफिक में नुमायाँ कमी देखी जा रही है। और जब हम मुज़ाकराती अमल की बात करते हैं तो आपको याद होगा कि 17 जून को दोनों ममालिक के दरमियान एक MOU पर दस्तखत हुए थे जिसका मकसद ही ये था कि इस खित्ते के अंदर कशीदगी कम होनी है और अबनाए उर्मस में तजारती जहाज़ों की महफूज जो आमद रफ्त है उसको बहाल करना है। और ये जो मुआहदा हुआ था इसके तहत ईरान ने 60 रोज़ तक बगैर किसी फ़ीस के तजारती जहाज़ों की महफूज आमद रफ्त की यकीन दहानी कराई थी, जबकि अमरीका ने बहरी नाकाबंदी में नरमी और ईरानी तेल की बरामदात पर बाज़ पाबंदियों में नरमी पर आमादगी ज़ाहिर की थी। उसके चंद रोज़ के लिए अबनाए उर्मस में बहरी सरगर्मियाँ बढ़ गईं और 24 जून को गुजरने वाले जहाज़ों की तादाद बढ़ते बढ़ते 72 तक पहुँच चुकी थी। ताहम बुनियादी इख्तलाफात बरकरार रहे। ईरान मुसलसल ये मौक़िफ़ इख्तियार करता रहा कि उसे अबनाए उर्मस से गुजरने वाले जहाज़ों की आमद रफ्त को मुनज़्ज़म करने और फ़ीस वसूल करने का हक़ हासिल है, जबकि अमेरिका, खलीजी ममालिक और यूरोपीय इत्तेहादी आज़ाद और बिला रुकावट बहरी आमद रफ्त पर ज़ोर देते रहे। ये इख्तलाफात दोबारा कशीदगी की सबसे बड़ी वजह बने। हमने अपने गुज़श्ता प्रोग्राम्स में भी ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाला ये मुआहदा फ़ौरी तौर पर मुकम्मल इस्तेहकाम नहीं ला सकेगा और इसके दौरान बार बार उतार चढ़ाव आ सकते हैं और मौजूदा सूरत हाल इसी खदशे की अक्कासी करती है जहाँ जंग बंदी के बाद एक मरतबा फिर दोनों ममालिक आमने सामने आ गए हैं। अगर ये कशीदगी इसी तरह बरकरार रही और अबनाए उर्मस से तेल बरादर जहाज़ों की आमद रफ्त मज़ीद मुतासर हुई तो आलमी मंडी में ख़ाम तेल की कीमतों पर दबाव बढ़ सकता है। चूँकि पाकिस्तान अपनी तेल की ज़रूरियात का बड़ा हिस्सा दरामद करता है, इसलिए आलमी कीमतों में मुसलसल इजाफे की सूरत में पाकिस्तान में भी पेट्रोल, डीज़ल और दीगर तेल की मसनूआत महंगी होने का इम्कान पैदा हो सकता है और इसके नतीजे में यकीनी तौर के ऊपर महंगाई, ट्रांसपोर्ट के अखराजात और जो बिजली की पैदावारी लागत है वो भी मुतासर हो सकती है। इसलिए अबनाए उर्मस की सूरत हाल सिर्फ मशरक़ वस्ता तक महदूद नहीं बल्कि इसके असरात पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया की मईशत पर भी मुरतब हो सकते हैं। अगर अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी में कमी ना आई तो आने वाले दिनों में आलमी तवानाई की मंडी मज़ीद दबाव का शिकार हो सकती है, जिसके असरात पाकिस्तान की आवाम को भी ईंधन की बढ़ती हुई कीमतों की सूरत में महसूस हो सकते हैं। अब हम इसी मौजू को आगे बढ़ाते हैं और अमेरिका ईरान कशीदगी, अबनाए हुर्मस, खित्ते की बदलती हुई दिफाई सूरत हाल, आलमी ताकतों की हिकमत अमली और पाकिस्तान पर उसके मुमकिन असरात के हवाले से मुख्तलिफ पहलुओं पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ दिफाई तज्ज़ियाकार एयर वाइस मार्शल एजाज़ महमूद मलिक। सर बहुत शुक्रिया आपका। सर सबसे पहले ये बताइएगा कि अमेरिका और ईरान के दरमियान एक दफ़ा फिर कशीदगी क्यों बढ़ी और ये जो कशीदगी बढ़ी है तो ये सूरत हाल कितना संगीन रुख इख्तियार कर सकती है? बहुत बदकिस्मती की बात है जी कि जब दोनों पार्टीज ने एग्री करके एक पीस प्रोसेस इनिशिएट किया और उस पर इतनी पेशरफ्त हुई, फिर उसके जो 14 निकात मानेंगे उसमें ये चीज़ शामिल थी कि MOU साइन होने के 60 दिन तक ईरान का किस तरह का कंट्रोल होगा फॉर फ्री एंड जो है इजी एक्सेस टू अबनाए हुर्मस की अगर हम बात करें तो इन एंड आउट ऑफ स्टेट ऑफ हुर्मस। इसमें रिपोर्टेडली ईरान ने 4 शिप्स पे जो है उनको उन्होंने इंटरसेप्ट किया जिसमें बहरीन और कतर का भी शिप शामिल है।
حالانکہ قطر تو فیسیلیٹیٹر ہے پاکستان کے ساتھ ان ساری پیس ٹاک کا، تو وہاں سے یہ چیز انیشیٹ ہوئی، اور پھر رسپانس میں ملٹیپل لوکیشنز پہ جو پاسداران کی سیٹ اپس تھے اس میں امریکہ نے جو ہے میزائل اور ڈرون اٹیکس کیے. تو یہ ڈیفینیٹلی ایک اسکلیشن ہے، اور اس کی دو ریزنز ہیں اپیرنٹلی. ایک تو یہ ہے کہ باوجود اس کے کہ کافی عرصے سے یہ کوششیں ہو رہی ہیں دونوں طرف سے، اور یہ پورا پروسیس جو ہے امن کا جس میں پاکستان کا ایک بہت بڑا رول ہے، یہ انیشیٹ بھی امریکن ریکویسٹ پہ ہوا، اور پھر اس کے جواب میں جیسے آپ کو اور ناظرین کو پتہ ہے کہ بہت ساری اس میں ڈیڈ لاک کی طرح کی سچویشنز آئیں. لیکن اچھی بات یہ تھی کہ کسی دونوں پارٹیز میں سے کسی نے بھی اس سیز فائر کو ریووک نہیں کیا، اور سیز فائر کسی نہ کسی طرح چلتا رہا چھوٹی موٹی جھڑپوں کے ساتھ. لیکن یہ ایک بڑی میجر جو ہے ڈیولپمنٹ ہے اس کے اگینسٹ. حالانکہ اس دوران ٹیمپریچرز کبھی ہائی ہو جاتے ہیں، جس میں عمومی طور پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو ہیں سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا پہ بیانات، اور پھر اس کے جواب میں ایرانی رسپانس، لیکن وہ ساری لفظوں کی جنگ ہے. اس سے جو بیک ڈور چینلز چل رہے تھے، ڈپلومیٹک جو ایفرٹس ہو رہی تھیں، اس پہ کوئی خاص ہم نے نہیں دیکھا کہ فرق پڑا ہو. لیکن یہ ایک چیز ایسی ہے جو کہ پورے پروسیس کو بھی جو ہے متاثر کر سکتی ہے. لیکن ابھی جو 24 گھنٹے گزرنے کے بعد جس طرح چیزیں سننے میں آ رہی ہیں، ہوپ فلی یہ فردر ایسکلیشن نہیں ہوگی، اور پیس پروسیس جو ہے وہ ایز پلانڈ آگے بڑھتا چلا جائے گا. لیکن کوشش اس چیز کی ہونی چاہیے دونوں سائڈ سے کہ وہ ایک دوسرے میں ٹرسٹ بلڈ کرنے کے لیے بہتر کمیونیکیشن کریں. اصل میں جب اتنے سالوں کی جنگ ہو، اتنے سالوں کی دوریاں ہوں، کے بعد ٹرسٹ ڈیفیسٹ ایک قدرتی بات ہے، اور اس کو کم کرنے کے لیے جو ہے کمیونیکیشنز. آپ دیکھیں کہ پاکستان بھارت کی بھی سیز فائر ہے ایل او سی پہ، اس میں بھی کبھی کبھار جو ہے وائلیشنز ہو جاتی ہیں بھارت کی طرف، لیکن اس کے فوراً بعد فلیگ میٹنگز ہوتی ہیں، ہماری ملٹری ٹو ملٹری کمیونیکیشن ہے، تو وہ سچویشن ڈیفیوز ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک. تو یہاں پہ ڈائریکٹ کمیونیکیشن نہ ہونے کی وجہ سے چیزیں زیادہ کمپلیکس ہیں. کمپلیکسٹیز کو دور کرنے کا بیسٹ حل یہ ہے کہ ایک دوسرے کو جو ہے کمیونیکیٹ کرنے کے ملٹیپل چینلز ہونے چاہیے. بالکل صحیح. ابھی آپ امریکہ اور ایران کے درمیان جو تعلقات کی نوعیت ہے اس کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اور آپ نے کہا کہ پہلے بھی معمولی جھڑپیں ہوتی تھیں، لیکن اس دفعہ ان جھڑپوں کے اندر، اس لڑائی کے اندر ایک شدت نظر آ رہی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ امریکہ اور ایران تو ایک دوسرے کے سامنے بیٹھنا تو بڑی دور کی بات، شاید ایک دوسرے کا نام بھی نہیں سننا چاہتے تھے، لیکن پاکستان کی کوششوں کی وجہ سے وہ نہ صرف مذاکراتی میز کے اوپر بیٹھے بلکہ مذاکراتی عمل بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا. اب اگر اس کے اندر ایک ڈیڈ لاک آیا ہے، یہ لڑائی ہو رہی ہے، جھڑپوں کا آغاز آ گیا ہے، دونوں کے درمیان کشیدگی بڑی ہے، تو کیا مختصراً بتا سکتے ہیں کہ اس کی ذمہ داری امریکہ کے اوپر عائد ہوتی ہے یا پھر ایران کے اوپر؟ قصوروار کون ہے؟ میرا اگر آپ آنیسٹ اوپینین لیں تو ظاہر ہے موسٹلی تو اس کی ذمہ داری امریکن سائڈ پہ ہے، لیکن ایرانین سائڈ پہ بھی جو ہارڈ لائنرز ہیں کبھی کبھار وہ بھی اس طرح کا ان کی پوسچرنگ ہوتی ہے جو ٹیمپریچرز کو دوبارہ جو ہے بڑھا دیتی ہے. اور اس کی لاجیکل وجہ یہ ہے کہ اس جنگ کے نتیجے میں امریکہ کو ظاہر ہے ایک شکست ہوئی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امریکہ اس شکست کے بعد کوئی جو ہے بالکل امریکہ نے ہتھیار ڈال دیے ہوں، یا امریکہ کا جو سٹیٹس ہے سول سپر پاور وہ ختم ہو گیا ہو. اس کی وہ جو دنیا کی سب سے بڑی افیکٹو فوج بشمول ایئر فورس نیوی وہ رکھتا ہوا ایک ملک، اس کو آپ یو ہیو ٹو ٹریٹ، ایون اینیمی بھی ہونا تو اس کو بھی ایک رسپیکٹ سے ہی ٹریٹ کرنا پڑتا ہے. ایران کی طرف میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک نوشن آف وکٹری جو ڈیولپ ہوا ہے نا،
وہ اس سے شاید کچھ مس لیڈنگ تھاٹ پروسیس ہے وہاں پہ, اور وہ مس لیڈنگ یہ ہے کہ جی ہم نے تو ان کو ہرا دیا ہے تو اب ہم ان کو اپنی مرضی سے ٹریٹ کریں گے. یہ جو ہے نا کنفرنٹیشن کی پالیسی, یہ ٹھیک نہیں ہے. اور یہ آج ہی نہیں, یہ آنے والے دور میں بھی آپ دیکھیں کہ اگر ایران کے ایرانی ڈیسیژن میکرز کے ذہنوں میں یہ نوشن رہتا ہے تو وہ اس خطے کے امن کے لیے بھی ایک خطرہ ہوگا. الٹیمیٹلی کیا ہوگا کہ پھر ایران کا اتنا پوٹینشیل ہے کہ اگر ان کو 1-2 سال مل جائیں اپنی اکنامک ریوائول کے لیے, ان کو فری ٹریڈ ایکسیس مل جائے, وہ اپنی انرجی ریسورسز کو سیل کر کے جو ان کا ہیوج پوٹینشیل ہے وہ اپنے آپ کو بڑی جلدی وہ باؤنس بیک کریں گے ایز اے ریجنل پاور. تو جب وہ ایک ریجنل پاور بن جاتے ہیں تو اس نوشن کے ساتھ اگر وہ اپنے آپ کو اپنا مسلز جو ہے نا وہ فلیکس کرنا شروع کر دیں گے اس ریجن میں, تو پھر تو وہ کل کو قطر کو بھی, بحرین کو بھی, یو اے کے ساتھ تو پہلے ہی ان کی لڑائی ہے, تو سب کو وہ جو ہے نا جب اپنے مسل دکھانا شروع کریں گے تو پھر ہم ایک دوبارہ ود ان انٹرا گلف اسٹیٹس جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ خام خواہ کی جو ہے نا دشمنی یا غیر دوستانہ جو ہے نا ماحول کریٹ کریں گے, جس کا فائدہ الٹیمیٹلی پھر اسرائیل کو ہوگا اور امریکہ کو ہوگا, کیونکہ وہ پہلے بھی انہوں نے ایران کو ایز اے تھریٹ پوز کر کے جو ہے انہوں نے اس خطے میں اپنے بیسز بنائے. 30 سے 35 ہزار ان کے ٹروپس یہاں پہ ہیں, انہوں نے ملٹی بلین ڈالر کا اپنا اکوپمنٹ بیچا ان سارے ملکوں کو, اور ایک ایسی فالس سیکیورٹی امبریلا ان کو بیچی جو جنگ میں ان کے لیے 1 گھنٹہ بھی کام نہیں کیا. بالکل ٹھیک ہے. ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جھڑپیں ضرور ہو رہی ہیں, ان کے اندر شدت بھی ہے, لڑائی کے اندر اضافہ بھی ہوا, لیکن اس کے باوجود یہ معاملات, یہ جو مذاکراتی عمل ہے یہ کھٹائی میں نہیں پڑے گا, بلکہ یہ جو اگر کوئی ڈیڈ لاک آتا ہے, یہ اختلافات ہیں, یہ ختم ہو جائیں گے اور پھر بہرحال جو ہے یہ مذاکرات اور بات چیت کے ذریعے ہی یہ آگے معاملات بڑھیں گے. آپ پر امید ہیں اس حوالے سے؟ جی میں پر امید ہوں, کیونکہ یہ دونوں ملکوں کے کنسنٹ سے یہ پروسیس انیشیٹ ہوا ہے اور اب تک چل رہا ہے, اور اس میں دونوں ملکوں کا فائدہ ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. بالکل. ایران سب سے بڑا بینیفیشری ہوگا اس امن معاہدے کا, اور جتنی دیر یہ امن معاہدہ رہتا ہے, اگرچہ اس کے پھر سپائلرز ہیں, اسرائیل سب سے بڑا سپائلر ہے اس کا, لیکن ایران کو ہر روز جو ہے امن کا ایک دن بھی جو ہے وہ ایران کو ایک میسو جو ہے فائنینشیل جو ہے اسٹرینتھ دے گا. تو ایران کو بھی اپنے اسٹریٹجک انٹرسٹ دیکھتے ہوئے فلیکسیبل رہنا چاہیے. کچھ عرصہ پہلے کی, کچھ دن پہلے کی بات کریں تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو تھے وہ اسرائیل کے خلاف بیانات دیتے ہوئے بھی نظر آتے تھے, اسرائیلی صدر کے خلاف بھی ان کے بیانات سامنے آئے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جب ایران کے ساتھ کشیدگی بڑھی تو واقعی ایران کی وجہ سے امریکہ اور اسرائیل کے درمیان بھی اختلافات بڑھے ہیں, اور دونوں ممالک کے درمیان اب وہ والے تعلقات نہیں ہیں جو شاید آج سے 8 مہینے پہلے یا 1 سال پہلے تھے؟ نہیں, میرا نہیں خیال جی, یہ ساری آپٹکس ہیں. یہ ایسی ہے کہ آپ اپنے پڑوسیوں کو مطمئن کرنے کے لیے اگر کبھی کبھار اپنے بچوں کو ڈانٹ دیں تو اس سے وہ بچے آپ کے رہتے ہیں, اور آپ کی لائلٹیز اور آپ کی ساری جو ہے نا انرجیز اپنی انہی فیملی کے اور بچوں کے لیے ہوتی ہیں. اسرائیل جو ہے وہ اگرچہ اس کو بنایا برطانیہ نے اور یورپین ملکوں نے مل کے تھا, لیکن اس کو جو آج جہاں تک پہنچا ہے اس کو وہاں تک لانے میں امریکہ کا ایک حصہ ہے, اور وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ اس کو سپورٹ کرتی ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وائٹ ہاؤس میں کون ہے. ہسٹری میں صرف ایک ہی پریزیڈنٹ ایسا تھا جس نے اسرائیل کو چیلنج کیا تھا, اور اس کا انجام ساری دنیا نے دیکھ لیا تھا. تو میرا نہیں خیال یہ سب دکھاوے کی باتیں ہیں. الٹیمیٹلی امریکہ, کیونکہ امریکن ڈیسیژن میکنگ میں, امریکن ڈیپ اسٹیٹ میں زائنسٹ لابی جو ہے ان کا بہت اثر رسوخ ہے. وہ امریکن فائنانسز کو کنٹرول کرتے ہیں, امریکن میڈیا کو کنٹرول کرتے ہیں, اور امریکن ڈیسیژنس پہ اثر انداز ہوتے ہیں. تو وہ یہ اس طرح کی آپٹکس سے وہ چیزیں مبرہ ہیں, اور وہ الٹیمیٹلی امریکہ ہمیشہ انہی کا ساتھ دے گا. سر, میری ٹائم افیئرز ٹاسک فورس ایک بنی تھی اگست 2024 کے اندر,
اور اس کے بعد اس کے اندر بڑی ریفارمز آئیں اور کہا گیا کہ ہماری جو بندرگاہیں ہیں یا جو ہمارا بحری راستہ ہے اس کے اندر جو ہم نے تجارت ہے اس کو بڑھانا بھی ہے، اور اگر کسی جگہ کے اوپر ٹیکس چوری ہوتی ہے تو اس کو خاتمہ بھی کرنا ہے۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم گوادر پورٹ کا تو ذکر کرتے ہیں اور بڑی اہمیت کی حامل سمجھی جاتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی کوئی 180 سے 220 کلومیٹر کے فاصلے پر ایران کی چاہ بہار بندرگاہ بھی ہے، جو ایک وقت میں کہا جاتا تھا کہ اس کے جو انتظامی معاملات ہیں وہ ہندوستان کی خفیہ ایجنسی را کے پاس ہیں۔ لیکن ابھی پاکستان اور ایران کے درمیان جو تعلقات ہیں اس کے اندر ایک خوشگوار تبدیلی آ رہی ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گوادر پورٹ اور چاہ بہار پورٹ جو ہے، جو ماضی کے اندر ایک دوسرے کے حریف سمجھی جاتی تھی یا مفادات کے ٹکراؤ کا اس کے اوپر لیبل لگا ہوا تھا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت کے اندر گوادر پورٹ اور چاہ بہار کے حوالے سے کوئی مشترکہ فریم ورک بھی سامنے آ سکتا ہے اور یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی؟ اس کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں؟ بالکل ہو سکتے ہیں۔ دیکھیں، انٹرنیشنل افیئرس میں کوئی بھی چیز پرماننٹ نہیں ہوتی۔ آپ دیکھیں کہ کچھ عرصہ پہلے، جنگ سے سال 2 سال پہلے، ایک سٹیج آئی تھی کہ ہمارے ایران کے ساتھ بڑے ٹینشن کریٹ ہو گئی تھی، ایون شوٹنگ وار کے جو ہے نا ایک سینیریو بن رہا تھا۔ لیکن اس کے بعد پاکستان نے اپنے اصولی موقف کی بنیاد پہ ایران کا ساتھ دیا، اور اس کے بعد آج آپ دیکھیں کہ ان کی پارلیمنٹ میں تشکر پاکستان کے نعرے لگ رہے ہیں، اور بھارتی جو ہے را وہاں ایکسپوز ہوئی، اور وہاں اب ان کے لیے کوئی اسپیس نہیں ہے۔ تو جبکہ یہ ہمارا انقلاب جب آیا، اسلامی انقلاب، اس وقت سے لے کے اب تک ہمارے ریلیشنز جو ہیں وہ بہت شاندار نہیں رہے تھے ایران کے ساتھ ماضی میں، اور اب بہت بہتر ہو گئے ہیں۔ تو اس کے نتیجے میں یہ ایک کولیبریٹو ماڈل بن سکتا ہے جس میں یہ دونوں پورٹس مل کے وہ کام کریں کہ بجائے آپس میں کمپیٹ کرنے کے، یہ آپس میں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کریں اور گلف کے دوسرے پورٹس جو ہیں ان کے ساتھ کمپیٹ کریں۔ بالکل صحیح سر، ذرا بلوچستان کے حوالے سے بات کریں گے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ گزشتہ کچھ دنوں سے بلوچستان کے اندر دہشت گردی کے واقعات میں ایک بار پھر اضافہ نظر آ رہا ہے، اور بلوچستان کی سڑکوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ محفوظ نہیں ہیں، آپ وہاں پہ سفر نہیں کر سکتے، ان کو تجارت کے لحاظ سے استعمال نہیں کر سکتے بڑے اعتماد کے ساتھ۔ لیکن ابھی کہا جا رہا ہے کہ ایک خصوصی ہائی وے سیکیورٹی فورس جو ہے وہ قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تو اس پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ جی، بڑا خوش آئند بات ہے، یہ بالکل ہونا چاہیے۔ اس سے جو حالات بہتری بھی ہوگی، اور یہ ایفرٹ کمپلیمنٹ کرے گی وہ پوری جو ہم کاؤنٹر ٹیررزم وہاں پہ ایفرٹس کر رہے ہیں اس کو یہ سپورٹ کرے گی، کیونکہ یہ ایکسٹرا آرڈنری سچویشن ہے۔ بھارت جنگ ہارنے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے آپریشن سندور کنٹینیو رکھا ہوا ہے، ظاہر ہے وہ اس کی کنٹینیوشن ہمیں کے پی اور بلوچستان میں ہی نظر آ رہی ہے۔ یہاں پہ بھارتی پراکسیز، بھارتی فنڈنگ اور بھارتی اسپانسرشپ کے ساتھ پاکستان میں جو ہے وہ معصوم لوگوں کو وہ نشانہ بنا رہے ہیں، ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگوں کو اور ان کے کیمپس کو وہ ٹارگٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ ایک اچھی بات ہے اگر یہ ملٹی بلین روپیز کی یہ اس کے اوپر میں خالد فنڈنگ اپروو جی، ہوئی ہے، 25 ارب روپے لگائے جا رہے ہیں۔ جی تو یہ ایک اچھی بات ہے۔ شاہراہیں محفوظ ہوں گی تو لوگوں میں تحفظ آئے گا، اور پھر جو عدم تحفظ کی وجہ سے جو بزنس متاثر ہو رہے ہیں، جو جاب اپرچونیٹیز متاثر ہو رہی ہیں، وہ چیزیں دوبارہ ریوائیو ہو جائیں گی۔ تو یہ بڑا اچھا اقدام ہے۔ سر، ہم ہمیشہ سنتے تھے کہ ہندوستان کا جو بارڈر ہے اس سے پاکستان کے اندر دہشت گردی ہوتی ہے، لیکن پھر وہ وہاں پہ کچھ انتظامات کیے گئے لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری کے اوپر، تو معاملات کے اندر کافی حد تک بہتری آئی۔ پھر افغانستان کا ذکر کیا جاتا تھا، وہاں پہ ہم نے فینسنگ کا عمل بھی مکمل کر لیا، اس کے اوپر اربوں روپے لگائے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ آپریشن غضب للحق جو تھا اس کا بھی آغاز ہم نے کر لیا۔ پھر ایران کے ساتھ جو بلوچ لبریشن آرمی کی بات کی جاتی تھی، یا ہم کہتے تھے وہاں سے دہشت گردوں کو سپورٹ ملتی ہے، اس کے ساتھ ہمارے ایران کے ساتھ بھی تعلقات میں بہتری آ گئی، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات کم ہونے کی بجائے ایک دفعہ پھر اس کے اندر اضافہ نظر آ رہا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ اپنی فرسٹریشن جو جنگ ہارنے کے بعد ہے، وہ اس کے بعد انہوں نے اپنے ریسورسز
وہ جو ہے مزید ڈائیورٹ کیا ہے اس کراس بارڈر ٹیررزم کے لیے. اور بدقسمتی سے وہ افغانستان جس کو ہم نے 40 سال تک جو ہے نا ان کو اپنے گھر میں بٹھا کے کھلاتے رہے, ان کے لیے جاب اپرچونیٹیز, ہیلتھ, میڈیکل کیئر اور تعلیم اور روزگار کے ذرائع ان کو مہیا کیے, آج وہ بھارتی گود میں جا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے ساتھ مل کے ہمارے خلاف یہ کارروائیاں کر رہے ہیں. تو یہ وجہ ہے اور تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور پلس یہ تھوڑا سا ویسٹرن بارڈر باوجود اس کے کہ فینسنگ ہے اور اس پہ سرویلنس بھی ہو رہی ہوتی ہے, لیکن یہ پھر بھی کچھ مقامات پہ یہ پورس ہے اور وہ اس چیز کا ایڈوانٹیج دشمن لے جاتا ہے کبھی. چلیں, بہت شکریہ سر آپ کا, تھینک یو. تھینک یو جی. جی ناظرین, ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کا ممکنہ مستقبل کیا ہو سکتا ہے, اس حوالے سے ایئر وائس مارشل اعجاز محمود ملک کا رد عمل آپ سن رہے تھے. اگر ہم افغانستان کی بات کریں تو آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت افغانستان کے اندر افغان طالبان کی عبوری حکومت ہے, لیکن آج وہ پاکستان کے بجائے ہندوستان کے ساتھ کھڑی ہے. اور جب سے وہ اس نے ہندوستان کے ساتھ ملایا ہے ہاتھ اپنا, تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اسی طالبان کی جو عبوری حکومت ہے اس کے اوپر تنقید بھی ہو رہی ہے, اور افغان طالبان کی عبوری حکومت کے شرمناک اقدامات بھی وقتاً فوقتاً بالکل ہندوستان کی طرح کھل کر بے نقاب ہونا شروع ہو گئے ہیں. اور افغانستان کی موجودہ صورتحال ایک بار پھر عالمی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے. اسی حوالے سے مختلف بین الاقوامی اداروں اور میڈیا رپورٹس کے مطابق افغانستان کو دہشت گردی, سیکیورٹی, انسانی حقوق اور خواتین کی تعلیم جیسے سنگین چیلنجز کا سامنا ہے. ان رپورٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ افغانستان کی صورتحال کے اثرات صرف اس ملک تک محدود نہیں بلکہ پڑوسی ممالک اور پورے خطے کی سلامتی پر بھی پڑ سکتے ہیں. اسی حوالے سے اگر ہم مزید تفصیلات کی بات کریں تو افغانستان میں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد افغانستان کی سیکیورٹی, انسانی حقوق اور دہشت گردی کے حوالے سے دنیا بھر میں تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے. اسی حوالے سے امریکی ادارے گلوبل کنفلکٹ ٹریکر کے مطابق طالبان نے ملک میں سخت قوانین نافذ کر رکھے ہیں اور ریاستی معاملات پر مکمل کنٹرول رکھتے ہیں. اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ القاعدہ سمیت بعض شدت پسند گروہوں کی افغانستان میں موجودگی خطے کی سلامتی کے لیے تشویش کا باعث ہے. ادارے کے مطابق ایسے گروہوں کی سرگرمیوں پر عالمی سطح پر نظر رکھی جا رہی ہے. اور اسی حوالے سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ افغانستان میں عام شہریوں کو اب بھی دہشت گرد حملوں کا خطرہ درپیش ہے, جس کی وجہ سے سیکیورٹی کی صورتحال پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. اگر ہم دوسری جانب DW کی رپورٹ کی بات کریں تو انہوں نے خواتین اور جو لڑکیوں کی تعلیم ہے اس کے اوپر افغان طالبان کی عبوری حکومت کے اوپر تنقید کی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب افغان طالبان کا 2021 کے اندر غالباً امریکہ کے ساتھ امن معاہدہ ہوا تھا تو اس کے اندر انہوں نے امریکہ کو یقین دہانی کروائی تھی کہ خواتین کی جو تعلیم ہے اس کے حوالے سے خصوصی اقدامات کیے جائیں گے. اقدامات تو نہیں کیے گئے, لیکن افغان طالبان کا اس حوالے سے جو ایک شرمناک کردار ہے وہ کھل کر سامنے آ گیا ہے. اور افغانستان میں خواتین اور لڑکیوں کی تعلیم, ملازمت اور عوامی زندگی میں شرکت کے حوالے سے سخت پابندیوں کا ان کو سامنے ہے. اور رپورٹ کے مطابق لڑکیوں کی ثانوی اور اعلیٰ تعلیم پر پابندیاں اب بھی برقرار ہیں, جبکہ خواتین کے لیے کئی شعبوں میں کام کرنے کے مواقع محدود ہیں. بین الاقوامی اداروں اور مختلف ممالک کی جانب سے افغانستان میں دہشت گردی, انسانی حقوق اور خواتین کے حقوق سے متعلق مسلسل تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے. ان کا کہنا ہے کہ افغانستان میں امن, استحکام اور ترقی کے لیے ان مسائل کا حل ضروری ہے, کیونکہ وہاں کی صورتحال کے اثرات پورے خطے پر پڑ سکتے ہیں. آخر افغانستان کے اندر جو خواتین کی تعلیم کا معاملہ ہے اس کے اوپر پوری دنیا اتنی تنقید کیوں کر رہی ہے؟ یہ افغان طالبان کی عبوری حکومت کے شرمناک اقدامات کون سے ہیں؟ ذرا یہ ایک ویڈیو کلپ دیکھیے.
Under the Afghan Taliban, that has meant women are largely excluded from public life, and girls are banned from regular education beyond primary school. जी नाजरीन, अफ़गानिस्तान के अंदर जो ख़वातीन की तालीम है और जिस तरीके से वहाँ पर उनके ऊपर मुलाजमत के हवाले से पाबंदियाँ भी लगाई जाती हैं या फिर मुलाजमत के बड़े महदूद से उनके पास मौक़े हैं, तो इस हवाले से हम देखते हैं कि जो कुछ अफ़गानिस्तान के अंदर ख़वातीन के साथ हो रहा है, अब उस पर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर आवाज़ उठाई जा रही है। इसी हवाले से अफ़गानिस्तान में ख़वातीन के हकूक़, लड़कियों की तालीम और हालिया वाक़यात के ख़िलाफ़ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में एहतजाज जारी है। कनाडा में भी अफ़गान ख़वातीन, इंसानी हकूक़ की तंजीमों और समाजी कारकुनों ने मुज़ाहरा किया और आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि अफ़गानिस्तान में ख़वातीन के हकूक़ और इंसानी हकूक़ की सूरत हाल पर फ़ौरी तवज्जो दी जाए। अफ़गानिस्तान में ख़वातीन के हकूक़ और लड़कियों की तालीम से मुतल्लिक़ पाबंदियों के ख़िलाफ़ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में एहतजाजी मुज़ाहरे जारी हैं और इस सिलसिले के अंदर कनाडा में भी एक बहुत बड़ा एहतजाजी मुज़ाहरा किया गया। और इस हवाले से जो रिपोर्ट सामने आई हैं उनमें कहा गया है कि ये जो मुज़ाहरा किया गया था, इसका एहतमाम वुमेन्स मूवमेंट फ़ॉर फ्रीडम ने किया, जिसमें इंसानी हकूक़ की तंजीमों, अफ़गान ख़वातीन और ख़वातीन के हकूक़ के लिए काम करने वाले कारकुनों ने बड़ी तादाद के अंदर शिरकत की। मुज़ाहिरीन ने अफ़गानिस्तान में लड़कियों के लिए स्कूल और तालीमी इदारे दोबारा खोलने, ख़वातीन को तालीम, मुलाजमत और आम ज़िंदगी में बराबर के हकूक़ देने का मुतालबा किया। और ये जो एहतजाज हो रहा था, इसका जो एक नारा था या 1 पॉइंट एजेंडा था, वो था कि तालीम सब के लिए और जो सिनफी इम्तियाज़ है उसको ख़त्म करो। वहाँ पर इस तरीके से नारे भी लगाए गए और कहा गया कि ख़वातीन को उनके बुनियादी हकूक़ से महरूम नहीं रखा जाना चाहिए। मुज़ाहिरीन का कहना था कि अफ़गानिस्तान में ख़वातीन पर आयद पाबंदियों और सख्त कवानीन की वजह से लाखों ख़वातीन और लड़कियाँ मुतासर हो रही हैं। उन्होंने आलमी बरादरी से अपील की कि वो इस मामले पर मौसर किरदार अदा करे। और इस हवाले से बाज़ आलमी माहिरीन का कहना है कि अफ़गानिस्तान के अंदर और बैरून मुल्क तालिबान हुकूमत की पॉलिसियों के ख़िलाफ़ आवाज़ें बुलंद हो रही हैं। उनके मुताबिक इंसानी हकूक़, मईशत और आलमी तल्लुकात जैसे मसाइल तालिबान हुकूमत के लिए बड़े चैलेंज बने हुए हैं। माहिरीन का यह भी कहना है कि अफ़गानिस्तान में ख़वातीन के हकूक़, तालीम और बुनियादी आज़ादियों के हवाले से आलमी तशवीश जो है वो मुसलसल बढ़ रही है और यही मौजू बैनुल-अक़वामी सतह पर बहस का मरकज़ बना हुआ है। और यकीनी तौर के ऊपर अगर हम इस सूरत हाल के हवाले से बात करें तो ये जो कनाडा के अंदर एक मुज़ाहरा हुआ है, ये बड़ी अहमियत का हामिल है, क्योंकि पहले कुछ अर्सा पहले तक जब सोशल मीडिया इतना ज़्यादा उसके ऊपर स्टोरीज़ पूरी दुनिया तक नहीं पहुंचती थी, तो अफ़गानिस्तान के अंदर अगर अफ़गान तालिबान की हुकूमत थी, वो कोई मुज़ालम करते थे, वो दब जाते थे। लेकिन अब ऐसा मुमकिन नहीं है। ये एहतजाज कनाडा के अंदर किस तरीके से किया गया, क्या नारे हैं और इंटरनेशनल मीडिया इसको किस तरीके से रिपोर्ट कर रहा है, ज़रा ये वीडियो क्लिप देखें। प्रोग्राम बदलता पाकिस्तान आपने देखा। सोशल मीडिया पर आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।